مسیح یسوع کے عظیم اور جلالی نام میں پی پی سی چینل دیکھنے والے تمام مسیح بہنوں بھائیوں اور بزرگوں کو میری طرف سے سلام. میرا نام شفقت رفیق ہے اور میرا تعلق کرسچن کالونی گرین ٹاؤن سے ہے. کیا ہی زبردست موقع ہے کہ اس وقت ہم 72واں یوم آزادی منا رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ایک خوبصورت لمحات یہ ہیں کہ عید الاضحیٰ اور یوم آزادی بالکل قریب قریب ہیں, صرف دو دن کے فاصلے پر. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم عید الاضحیٰ اور یوم آزادی کو اکٹھے سیلیبریٹ کریں گے. تو میں پاکستان میں بسنے والے اور بیرون ملک میں بسنے والے تمام اپنے مسلم بہن بھائیوں کو بھی عید الاضحیٰ کے موقع پر مبارکباد دینا چاہوں گا, اور اس کے ساتھ ساتھ پی پی سی چینل کے تمام ویورز کو میری طرف سے یوم آزادی مبارک. اور جس طرح سے ویورز آپ جانتے ہیں کہ جب پاکستان کی تحریک آزادی کا آغاز کیا گیا, تو اس وقت بہت سے مسیحی بہن بھائیوں نے بھی اپنے مسلم بہن بھائیوں کے ساتھ ساتھ قربانیوں میں حصہ لیا, اور بہت سی اپنی قربانیاں دے کر اس ملک کی آزادی کے لیے کام کیا. تو جس طرح قائد اعظم محمد علی جناح, علامہ اقبال اور لیاقت علی خان, اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر بہت سے ہمارے ہیروز نے جدوجہد آزادی کے لیے کام کیا, اسی طور پر پاکستانی کرسچن کمیونٹی کے بہت سے نامور ہیروز جن میں دیکھیں تو دیوان بہادر ایس پی سنگھا صاحب اور ان کے ساتھ بے شمار اور لیڈرز تھے جنہوں نے تحریک آزادی میں حصہ لیا. اور جب پاکستان کی پارٹیشن کا موقع آیا, جب ڈیوائیڈ کیا گیا, تو اس میں ایس پی سنگھا صاحب نے اقلیتوں کی طرف سے ووٹ دے کر پاکستان کے ساتھ الحاق کیا تاکہ ہم اس پاکستان میں آزادی کے ساتھ آزاد ملک میں رہ سکیں. تو میری پی پی سی چینل کے تمام ویورز سے یہ گزارش ہے کہ پاکستان کی یوم آزادی کے موقع پر پاکستان کی خوشیوں میں بھرپور حصہ لیں, زبردست طریقے سے منائیں, کیونکہ ہم ملک پاکستان میں رہتے ہیں, اور ملک پاکستان میں رہنے کے لیے ہمیں جو بائبلیکل دیکھیں تو خداوند کا کلام یہ فرماتا ہے کہ اپنی اعلیٰ حکومتوں کے تابع ہو. تو ہمیں اپنے ملکی قوانین کے تابع رہتے ہوئے اپنے ملک پاکستان کے لیے کام کرنا چاہیے. خداوند آپ سب کو برکت دے. میری طرف سے ایک بار پھر ملک پاکستان میں بسنے والے تمام اہل وطن کو عید الاضحیٰ اور یوم آزادی مبارک. تھینک یو. خداون آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. دیکھتے رہیں پی پی سی چینل, پی پی سی چینل آپ کا اپنا چینل.